رسول اللہ جی فرمائے. وعلیکم السلام. جی ہمارا قافلہ ایک شعر یاد آ گیا جی, ہمارا قافلہ ظفر علی خان کہتا ہے ہمارا قافلہ کچھ لٹ چکا اور کچھ ہے لٹنے کو, رسول اللہ کو اس کی خبر باد سبا کر دے. واہ واہ واہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حافظ طلحہ مسرور بات کر رہا ہوں گجرانوالہ سے. جی جی بتائیے طلحہ صاحب. سر میرا سوال تھا یہ قبلہ نوری صاحب سے جو استاذ محترم ہیں میرے, اچھا کہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد پاک کتنی تھی؟ ٹھیک ہے جی پوچھ لیتے. اچھا جی جی اپنا اولاد پاک حضرت داؤد علیہ السلام. قرآن مجید فرقان حمید میں تو ذکر جو آپ کے فرزند ارجمند حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہے اور تفاسیر میں بھی زیادہ انہی کا تذکرہ ہے. ویسے آپ کی اور بھی اولاد پاک تھی بے شمار, آپ نے شادیاں بھی کر رکھی تھی اور اس سے اولاد پاک بھی تھی. جی